अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू अ ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ कहानी पाकिस्तानी। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा गिलानी। आर्ट्स एक ऐसे एक्सप्रेशन का फॉर्म है जो किसी भी अंदाज से मीनिंगफुल मैसेजेस कैरी करने की पावर रखती है। आज के एपिसोड में मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ चंद ऐसे आर्टिस्ट से जो यही काम कर रहे हैं, चाहे वो म्यूज़िक के ज़रिए हो या फिल्म मेकिंग के ज़रिए हो या पेंटिंग के ज़रिए हो। साथ साथ में उनकी सोसाइटी में रहने वाले लोगों के कैसे अंदाज, हालात और जज्बात हैं, ये मैं खुद भी आपके साथ देखना और महसूस करना चाहती हूँ और मैं जानती हूँ कि आप भी देखना चाहेंगे। सो लेट्स गो चेक इट आउट। इजिप्ट यानी मिस्र में जनवरी 25, 2011 में उस वक्त के प्रेसिडेंट होस्नी मुबारक जो वहाँ पे कई सालों से हुक्मरान थे, अवाम ने उनको हटा दिया। इस इवेंट के बारे में बहुत सारे लोगों ने लिखा और बहुत सारे फिल्म मेकर्स ने डॉक्यूमेंट किया। आज इस इवेंट ने एक अनयूजुअल डॉक्यूमेंट्री का रूप ढाल लिया है बाय द नेम ऑफ द स्क्वायर। इस मूवी ने बहुत सारे ऑस्कर्स के लिए नॉमिनेशंस भी जीती हैं, जो मिस्री लोगों के लिए ऐसी पहली नामजदगी है और ये डॉक्यूमेंट्री बहुत करीब से सच्चाई और हकीकी को पब्लिक को प्रेजेंट करती है। मिस्र में बगावत का आगाज होते ही एक उम्मीद की लहर दौड़ गई। हर किस्म की नस्ल और शोबे से ताल्लुक रखने वाले मिस्र के आवाम हजारों की तादाद में एक मरकजी चौक पर इकट्ठे हुए और फौज के हिमायत याफ्ता हुक्मरान हुस्नी मुबारक की दस्तबरदारी का मुतालबा किया। और 18 दिनों के बाद एक नाकाबिले यकीन वाकया पेश आया। قرار السيد الرئيس محمد حسني مبارك بالتخلي عن منصب رئيس الجمهورية। हुस्नी मुबारक ने अपना इस्तीफा दे दिया। इस डॉक्यूमेंट्री का नाम द स्क्वायर है और इसमें मुख्तलिफ किरदार हमें ये दिखाते हैं कि तहरीर स्क्वायर में उन खुशी के लम्हों से लेकर मुबारक के इस्तीफे के बाद क्या क्या हुआ। इस डॉक्यूमेंट्री में अहमद जैसे सेकुलर नौजवान हैं जो ये इनकलाब लाए। इनके अलावा इसमें मुस्लिम ब्रदरहुड के माजदी हैं और मिस्री अदाकार खालिद अब्दुल्लाह भी हैं, जिनका ताल्लुक मिस्र के दानिश्वर आला तबके से है। करीम आमिर इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं। हम उन चंद कैमरा टीम्स में से एक हैं जिन्होंने तहरीर स्क्वायर में 18 दिन गुजारे और उसके बाद 3 सालों तक इन किरदारों का पीछा किया। इस डॉक्यूमेंट्री के जरिए हम सामीन को एक पुरअसर और जज्बाती तजुर्बा देना चाहते थे ताकि लोग महसूस कर सकें कि उस वक्त मिस्र में क्या आलम था। एक जर्नैल मुजाहिरीन को यकीन दिलाता है कि फौज उनकी हिफाजत करेगी, मगर फौज उल्टा उनके खिलाफ हो जाती है। और फिर नवंबर 2011 में शदीद झगड़े शुरू हुए जिनमें तकरीबन 40 अफराद जाँ बहक हो गए। और ये सब होने के बावजूद फौज ने पार्लिमानी इंतखाबात की मंसूबाबंदी जारी रखी। मैं इस मुल्क के मुस्तकबिल के लिए परेशान हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि इसमें फौज का बहुत बड़ा किरदार होगा और ये फौज अपने आप को आइन और कवानीन से मावरा समझती है। मगर फौज का जोर चलता रहा। जून 2012 में मुस्लिम ब्रदरहुड के लीडर मोहम्मद मुर्सी सदर मुंतखब किए गए और फौज के साथ ताउन करने लग गए, मगर जल्द ही तहरीर स्क्वायर में मुर्सी के खिलाफ मुजाहरे शुरू हो गए। जुलाई सन 2013 में फौज ने मुर्सी को फारिग करके एक दफा फिर मिस्र का कंट्रोल संभाल लिया। हम इस वक्त तारीख के एक बुरे लम्हे से गुजर रहे हैं, मगर जैसा कि आप इस फिल्म में देखेंगे कि आप इस इनकलाब का अंदाजा सिर्फ एक लम्हे को देखकर नहीं लगा सकते। ये बगावत, इनकलाब या जो भी लफ्ज आप इस्तेमाल करना चाहें, एक लहर है। ये फिल्म अभी तक मिस्र में रिलीज नहीं हुई, मगर ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हुई, जिसकी वजह से इसको ज्यादा कामयाबी हासिल हुई। अमेरिकी कंपनी नेटफ्लिक्स अपने अमेरिका और यूरोप के सब्सक्राइबर्स को ये फिल्म स्ट्रीम करने का मौका दे रही है। आमिर का कहना है कि इस फिल्म में उन तमाम लोगों के लिए एक पैगाम है जिनके हुक्मरान जालिम हैं। इसका पैगाम है कि लोग ज्यादा एक्टिव हों, हर एक चीज में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और अपने हुक्मरानों को जवाबदेह ठहराएं। और अगर आप अहमद से बात करेंगे
تو وہ یہی کہے گا کہ اس طرح کا شعور حاصل کرنا اور اس طرح کے نظام کو فروغ دینا صرف مصر کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ضروری ہے۔ مصر کا انقلاب اس وقت ایک دشوار لمحے سے تو ضرور گزر رہا ہے، مگر اس فلم کے ذریعے امید کی کرنیں دوبارہ روشن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ یہ تصویر کو ایڈمائر کرتی ہوں۔ آپ چھوٹی سی بریک لے کر واپس آئے، کیسی لگی ہے تمہیں؟ اچھی ہے نا؟ مائی بیسٹ فرینڈ۔ شیرین نیشت ایک ایسی ایرانی آرٹسٹ ہے جن کی فوٹوگرافز، ویڈیوز اور فلمز یہ پیش کرتی ہیں کہ مذہب، سیاست اور جینڈر سے ریلیٹڈ کہانیاں اسلامک دنیا میں کیسے ریپرزینٹ کی جاتی ہے۔ 2010 میں ہفنگٹن پوسٹ نامی ایک اخبار نے ان کو ٹائٹل دیا آف دا آرٹسٹ آف دا ڈیکیڈ۔ ان کا نیا کام ایجپٹ میں لی گئی تصاویر کی ایگزیبیشن حال ہی میں نیو یارک میں پیش کی گئی ہے۔ ہم سب چل کر دیکھتے ہیں۔ شیرین نشاط امریکہ میں 1970 سے رہ رہی ہیں، مگر ان کا کام مڈل ایسٹ کے لوگوں کے تجربات پر اور ان عورتوں کی زندگیوں پر مبنی ہے جن کا تعلق اس اسلامی معاشرے سے ہے جس میں شیرین کی پیدائش ہوئی۔ شیرین کی 2009 میں بنائی ہوئی فلم ویمن وداؤٹ مین 1953 کی بغاوت کے دوران ایرانی عورتوں کی کہانی ہے جس میں خواب اور حقیقت کا میل نظر آتا ہے۔ اس فلم کو وینس فلم فیسٹیول میں بیسٹ ڈائریکٹر کا ایوارڈ بھی ملا۔ شیرین اپنے فوٹوگرافک پورٹریٹس کی وجہ سے بھی مشہور ہیں، جن پر وہ فارسی شاعری کی مصرعے بھی شامل کرتی ہیں۔ ان کا شو آر ہاؤس از آن فائر آج کل نیو یارک میں رابرٹ راوشنبرگ فاؤنڈیشن میں جاری ہے، جس نے شیرین کو اپنی سالانہ انسانی حقوق سے متعلق کمیشن کے لیے چنا۔ شیرین نے اس کمیشن کو مصر میں غریب اور بوڑھے لوگوں کی پورٹریٹس بنانے کے لیے استعمال کیا۔ The concept of this exhibition is about the aftermath of the wonderful Arab Spring. اس نمائش کا موضوع حیرت انگیز عرب اسپرنگ کے نتائج ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ یہ انقلاب جاری رہے گا، مگر فی الحال اس کے کچھ بہت تباہ کن اثرات بھی نظر آ رہے ہیں۔ میں فوٹوگرافز کا ایک ایسا گروپ بنانا چاہتی تھی جس میں انسانی جذبات دکھائی دیں اور وہ عام لوگ جنہوں نے بہت کچھ کھو دیا ہے۔ شیرین نے ایک عربی مترجم کی مدد سے مردوں اور عورتوں سے ان کے نقصانات کے بارے میں گفتگو کی، جبکہ شیرین کے پرانے فوٹوگرافر اور ساتھی لیری بارنز نے تصویریں کھینچی۔ I told them if they want to talk about it, and we had translator. I was all ears. میں نے ان سے کہا کہ اگر وہ مجھے خود کو پہنچنے والے نقصانات کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں تو میں سننے کو تیار ہوں، مگر اگر وہ صرف اپنے چہرے کے تاثرات کے ذریعے جواب دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی صحیح ہے۔ میں پہلی بار ایک ڈاکیومنٹری آرٹسٹ کی طرح کام کر رہی ہوں اور حقیقی انسانی جذبات پر روشنی ڈال رہی ہوں، نہ کہ ایسے لوگوں پر جو کوئی کردار ادا کر رہے ہوں۔ یہ پورٹریٹس بالکل ڈرائنگز کی طرح لگتے ہیں۔ یہ ان پورٹریٹس کے اوپر ڈھانپی ہوئی انتہائی باریک کیلیگرافی کا نتیجہ ہے، اور یہ کیلیگرافی صرف قریب سے نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ اس ایگزیبیشن میں لوگوں کے پیروں اور ان سے لٹکتے ہوئے لیبل کی تصویریں بھی شامل ہیں۔ شیرین کا کہنا ہے کہ یہ تصویریں انہوں نے مصری فوج کے ہاتھوں مسلم بردرہڈ کے مظاہرین پر ہونے والے حملوں کے جواب میں کھینچی تھیں۔ I was just struck by endless amount of images that I saw of dead young people. میں مردہ نوجوانوں کو دیکھ کر بہت متاثر ہوئی۔ ان کی لاشوں پر ٹیگ لگے ہوئے تھے جو میرے خیال سے ان کی شناخت کے لیے تھے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے مجھے لگا کہ ہمیں خود کو یہ یاد دلانا چاہیے کہ جہاں عرب اسپرنگ کی وجہ سے ہمیں خوشی اور قوت حاصل ہوئی، وہیں ہمیں غضبناک تشدد کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ راوشنبرگ فاؤنڈیشن اس ایگزیبیشن میں شامل 2 تصویروں کی فروخت سے حاصل ہونے والے پیسے شیرین کی پسند کے انسانی حقوق کے انیشیٹو کو ڈونیٹ کریں گے، جو کہ اس صورت میں مصر میں انسانی حقوق ہیں۔ سعودی آرٹسٹ نے دبئی میں ایک ایگزیبیشن کی جس کے ذریعے وہ سیریس سوشل ایشوز اپنے آرٹ ورک کے ذریعے دیکھنے والے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں، اور اس ایگزیبیشن کی وجہ سے ان کو کافی مقبولیت مل رہی ہے۔ آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ دبئی کی ایام گیلری میں سعودی عرب کے معروف آرٹسٹ عبد الناصر غارم کا قیمتی آرٹ دبئی نام کی نمائش کا حصہ ہے۔ نمائش کے پہلے دن گیلری کا دروازہ کھلتے ہی آرٹ کے شائقین نے غارم کے 12 فن پاروں کو $1 ملین سے زائد کی رقم ادا کر کے خرید لیا۔ یہ غارم کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ سعودی عرب کے ماڈرن آرٹ کی دنیا بھر میں کامیابی اور مقبولیت کی طرف اشارہ ہے۔ اب کئی سعودی آرٹسٹ اپنے کام کے ذریعے سعودی حکومت کی قدامت پسندی اور سخت سینسر قوانین کو چیلنج کر رہے ہیں، اور مذہب اور عورتوں کے حقوق جیسے ممنوع سمجھے جانے والے موضوعات پر روشنی ڈال رہے ہیں۔
जद्दा सऊदी अरब के फनी मंजरनामे का मरकज है। यहाँ स्कूलों में आर्ट नहीं पढ़ाया जाता, मगर फिर भी यहाँ कई आर्ट गैलरीज और मशहूर आर्टिस्ट के बनाए हुए मुजस्मे रखे गए हैं। क्वाड्रो नामी एक और आर्ट गैलरी में सऊदी आर्टिस्ट मनाल अल दुआयान का काम नुमाइश के लिए रखा गया है, जिसका नाम क्रैश है और जिसका उन्वान सऊदी अरब की वो खवातीन असातिज़ा हैं जिनकी गाड़ी के मुख्तलिफ कार एक्सीडेंट्स में अमवात हुई, मगर उनका फिर भी किसी अखबार में नाम शाये नहीं हुआ। ये बहुत क्रिएटिव और दिलचस्प है। इसे आम लोगों ने शुरू किया है और ये अभी अपने इब्तिदाई मराहल में है। मॉडर्न आर्ट हमारी तारीख का हिस्सा है, मगर इस कंटेम्प्रेरी आर्ट की तहरीक को नौजवानों ने बढ़ावा दिया है और इस तहरीक का मरकज जद्दा है। दुबई की अयाम गैलरी के बानी खालिद समावी कहते हैं कि जब उन्होंने देखा कि दुनिया भर में सऊदी अरब के जदीद आर्ट में दिलचस्पी बढ़ रही है, तो उन्होंने जद्दा में एक आर्ट गैलरी खोली, जो उनके मुताबिक गैर मुल्की मलकियत में चलने वाली पहली आर्ट गैलरी है। इब्तदा में उन्हें आर्ट दरामद करने में काफी मुश्किलात पेश आईं। हमने इस गैलरी का आगाज जद्दा में 1 साल 3 महीने पहले किया था। ये एक चैलेंजिंग माहौल जरूर है, मगर यहाँ कामयाबी के भी काफी मौके मौजूद हैं, तो ये एक अच्छा चैलेंज है। शुरू में मुतअद्दिद आर्ट वर्क सेंसर किए जाते थे, मगर अब ऐसा नहीं होता। अगरचे हम वही आर्ट दिखा रहे हैं जो हम दुबई, लंदन या बैरूत में दिखाते हैं। हम अपने सारे मुकामात पर इन्हीं आर्टिस्ट की नुमाइंदगी करते हैं जिनकी हम सऊदी अरब में करते हैं, और हम लोकेशन के मुताबिक अपना प्रोग्राम नहीं तब्दील करते। सऊदी अरब में तमाम पब्लिक आर्ट को वजारत सकाफत से मंजूरी हासिल करनी पड़ती है। समावी को भी कई बार हुकाम के सामने जवाबदेह होना पड़ा, मगर उनका कहना है कि अब रवैये तब्दील हो रहे हैं। ये सेंसरशिप रेड लाइंस मेरे जहन में बसी हुई हैं। मैं ये समझने की कोशिश करती रहती हूँ कि क्या ये रेड लाइंस असली हैं या मैंने इन्हें खुद बनाया है या फिर किसी ने इन्हें मेरे सामने खींच दिया है, और इसलिए मैं अपने हर प्रोजेक्ट के दौरान यही सोचती हूँ कि मैं किस हद तक सच बयान कर सकती हूँ। जो सऊदी मुसव्विर बैनुल-अक़वामी मकबूलियत हासिल कर रहे हैं, सऊदी उमरा उन्हें माली इमदाद फराहम कर रहे हैं। अरबपति बिजनेसमैन और फलाही शख्सियत मोहम्मद अब्दुल जमील लतीफ ने अपने मुल्क के आर्ट को फरोग देने के लिए काफी काम किया है। उन्होंने आर्टिस्ट को ग्रांट्स फराहम की हैं और सऊदी फन और फनकारों के अमेरिका के दौरे को भी स्पॉन्सर किया है। उनके इदारे के फलाही प्रोग्रामों से मुंसलिक रेनेटा पैप्श कहती हैं कि इस इदारे की मदद से सऊदी आर्टिस्ट को बहुत पहचान मिल रही है। मेरे ख्याल से सऊदी अरब एक मुश्किल जगह है, क्योंकि ये अलग थलग है, जिसकी वजह से बैनुल-अक़वामी सामाईन के लिए यहाँ आकर तकरीबात में शिरकत करना मुश्किल होता है। यहाँ खुला माहौल नहीं है, मगर दूसरी तरफ काफी नौजवान मुल्क से बाहर पढ़ने भी जा रहे हैं। आर्ट हर जगह पाई जाती है, बंद माहौल में भी, मगर आप उस आर्ट को देख नहीं सकते। हमने न सिर्फ इस आर्ट को नुमाया करने की कोशिश की है, बल्कि इस आर्ट को बेहतर बनाने की और इसको फरोग देने में भी मदद दी है। समावी के मुताबिक सऊदी अरब के सकाफती माहौल और आर्टिस्ट की कोई बाकायदा तरबियत न होने की वजह से सऊदी आर्ट में बेहद इनफरादियत नजर आती है। दुबई मिडिल ईस्ट के आर्ट की मार्केट का तिजारती मरकज है और रहेगा, मगर आजकल सऊदी अरब के आर्टिस्ट भी कामयाबी हासिल कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपना स्टाइल खुद इजाद किया है, जो कि बहुत मुनफरिद है। मनाल के नजदीक उनका काम दिखा रहा है कि सऊदी अरब में भी समाजी मसाइल पर खुलकर बात हो रही है। लोगों के लिए ये समझना जरूरी है कि मेरा काम, जो मैं पिछले 10 साल से करती आ रही हूँ, इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि सऊदी अरब में समाजी मसाइल पर बातचीत जारी है। इन आर्टिस्ट को उम्मीद है कि इनके आर्ट के जरिए सऊदी अरब में वो तब्दीलियाँ आएंगी जिनका कई दहाइयों से इंतजार किया जा रहा है। मैं इन खूबसूरत पेंटिंग्स के बीच में से डिसाइड कर रही हूँ कि मैं कौन सी घर लेके जा रही हूँ। आप एक छोटी सी ब्रेक लेकर वापस आएं। सलमान अहमद एक ऐसा नाम है जिन्होंने म्यूज़िक के ज़रिए हज़ारों लोगों की आवाज़ बनने का सफ़र शुरू किया विद पॉपुलर म्यूज़िक बैंड वाइटल साइंस, और फिर यूथ की आवाज़ बने थ्रू द वर्ल्ड फेमस रॉक बैंड ऑफ जुनून। आज वो मसरूफ़ हैं बीइंग पीस एम्बेसडर। हमने उनका करियर फॉलो किया और स्पेशली देखा कि उनका अमेरिका में सफ़र कैसा रहा। आज की उस पार सीरीज़ में चले आपको भी दिखाते हैं। बचपन में मिडिल स्कूल और हाई स्कूल अमेरिका में जो पढ़ा था, तो जो चीज़ें वहाँ मुझे समझ में आई सबसे ज़्यादा वो ये है कि इंसानी हुकूक जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ है, कि अगर किसी के साथ
جس طرح کالوں کے ساتھ جو بلیک کمیونٹی ہے ان کے ساتھ زیادتیاں جب ہوئیں تو انہوں نے سول رائٹس موومنٹ شروع کی. مارٹن لوتھر کنگ نے. انسانی حقوق کا تحفظ میرے خیال میں سب سے زیادہ ایڈمیریبل ہے. میرے ماں باپ نے مجھے 2 چوائسیز دی کریئر کی, ڈاکٹر یا ڈاکٹر. تو ذہن میں یہی تھا کہ جس طرح میرے باقی ماموں اور کزنز اور انکلز ڈاکٹرز ہیں اسی طرح مجھے بننا تھا. میں جب امریکہ گیا پہلی دفعہ تو میں 4 سال کا تھا, جو کنڈر گارڈن میں. تو کنڈر گارڈن میں تو جس طرح بچے ہوتے ہیں اسی طرح کر کے مجھے لگا امریکہ بھی کوئی فرق نہیں لگا. لیکن جب دوسری دفعہ گیا تو میں 11 سال کا تھا, تو میرا شعور بڑھ چکا تھا. اور اس وقت میں نے ریئلائز کیا کہ جس طرح ہم پاکستان میں کرکٹ کھیلتے ہیں جنونیوں کی طرح, وہاں میوزک پلے کیا جاتا ہے. میرے جو اسکول میں تھے 6-7 سال کی عمر سے گٹارز اور بیس اور ڈرمز اور سنگنگ کر رہے تھے. جب مجھے پہلا موقع ملا کہ میں نے لیڈ زیپلن ایک گروپ ہے بہت بڑا, اس کا میں نے کانسرٹ دیکھا پہلی دفعہ 13 سال کی عمر پہ. ان کا جو گٹار پلیئر تھا جمی پیج, وہ جس طرح گٹار وہ پلے کر رہا تھا تو میرے دل میں بھی یہ ہوا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں. یہ تو نہیں مجھے پتا تھا کہ میرے اندر کوئی ٹیلنٹ ہے یا نہیں, لیکن 6 مہینے کے اندر جب میں نے لرن خود ہی اپنے آپ کو ٹیچ کیا تو میں جتنے باقی اسکول میں میرے امریکن اسٹوڈنٹس تھے ان سے بہتر میں گٹار پلیئر بن گیا تھا. جب میں اتنا اچھا پلے کرنا شروع کیا میں نے, تو میرے ماں باپ تھوڑے گھبرا گئے اور انہوں نے ریئلائز کیا کہ اس کو تو ڈاکٹر ہم بنا رہے تھے, یہ تو میوزک کے اندر جا رہا ہے. تو انہوں نے پھر مجھے پاکستان بھیج دیا ڈاکٹری پڑھنے کے لیے. جب میں امریکہ سے واپس آیا اس وقت پاکستان میں ایک ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی جنرل ضیاء کی. تو اس دوران جب میں کالج میں تھا, جو میں امریکہ میں مجھے ایک فیل ہوتی تھی آزادی, وہ بالکل ختم ہو چکی تھی. تو میں نے پھر یہ سوچا کہ یہ میں کیا کر سکتا ہوں کہ اپنا جو مجھے ڈسپیئر اور جو یہ ایک قسم کی فرسٹریشن فیل ہوتی تھی اس کو چینج کرنے کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں. لاہور میں ایک انجینئرنگ یونیورسٹی میں میرا دوست تھا جنید جمشید. وہ اور میری جب دوستی شروع ہوئی تو ہم نے سوچا کیوں نہ ہم مل کے ایک ایسا گانا کریں جو واقعی ہمارے دلوں کی عکاسی کرتا ہے. وہ گانا دل دل پاکستان بن گیا. میں نے وائٹل سائنس چھوڑا, نیا ایک گروپ شروع کیا جنون, جو پورے ساؤتھ ایشین برے صغیر کا سب سے بڑا راک بینڈ بن گیا. This award actually proves that music transcends all boundaries. یہ صوفیانہ فوک جو انفلوئنس تھا نا, یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہا ہے, لیکن اس کو کرسٹلائز کرنے میں استاد نصرت فتح علی خان صاحب کا بڑا ہاتھ ہے. جب میں ان کے ساتھ ایکٹیولی انٹریکٹ کرتا تھا تو پھر مجھے سمجھ آیا کہ ٹرولی جو آرٹ فارم ہماری اپنی ہے وہ قوالی ہے. تو وہ میں نے وہ جو کلام پڑھنا شروع کیا اس کو میں 3-4 سال لگے, جس میں علامہ اقبال, بابا بلے شاہ, مولانا رومی. یہ جب میں نے پڑھ لیا اور مجھے لگا کہ میں کچھ کمپوز کر سکتا ہوں, پھر میں نے جو ہماری جنون کی البم آزادی ہے اس کے اندر وہ پوری البم ہی اگر دیکھیں صوفیانہ کلام ہے. جنون سے اور عشق سے ملتی ہے آزادی, کی جانا میں کون, 10 سال پہلے میں اپنی فیملی کو لے کے واپس راکلینڈ کاؤنٹی گیا, اور وہ اس لیے گیا کہ میں چاہتا تھا کہ میرے جو ایکیڈیمک آرٹسٹک ہورائزنز ہیں نا ان کو میں ایکسپینڈ کروں, اور دوسری چیز ہے کہ میں ایک ڈائلاگ شروع کروں اسلام اور ویسٹ کے درمیان.
سو پچھلے 10 سال میں UN گڈ ول ایمبیسڈر بنا ہوں. کوئنس کالج میں پروفیسر ہوں آف میوزک فرام مسلم کلچر, پوئٹری فرام مسلم کلچر, لٹریچر فرام مسلم کلچر. میں نے اپنا میوزک جو ہے وہ کنٹینیو رکھا ہے. پچھلے 10 سال میں میں نے پیٹر گیبریل کے ساتھ گانا کیا ہے, میں نے کولیبریشن کی ہے میلیسا ایتھریج کے ساتھ, اور بڑے بڑے جو دنیا کے آرٹسٹ ہیں ان کے ساتھ کیا ہے. اور پھر میں نے 2009 میں کانسرٹ فار پاکستان کیا ہے UN جنرل اسمبلی کے اندر. اسٹنگ, دیپک چوپڑا, آؤٹلینڈش, پوری پاکستانی امریکن کمیونٹی اس کانسرٹ پہ آئی. اور یہ میں دکھانا چاہ رہا تھا کہ جو پاکستان کا انٹرنیشنل امیج ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کی وجہ سے بڑا وارپڈ ہے, نیگیٹو ہے. اس کو ہم چینج کرنا چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان کا کلچر بڑا اسٹرانگ ہے. پاکستان کے جو لوگ ہیں, جو سول سوسائٹی ہے, وہ ان کی بہت زیادہ اچیومنٹس ہیں جو ہائی لائٹ ہی نہیں ہوتی. صرف کیا فوکس کیا جاتا ہے پاکستان کے اندر کہ اس ملک میں وائلنس ہے, ٹیررزم ہے. تو آئی تھنک اٹس انفیئر. 4 سال پہلے میری وائف ڈاکٹر سمینہ جو ہے, انہوں نے اور میں نے مل کے ایک NGO کریٹ کیا, سمینہ سلمان گلوبل ویلنس انیشیٹو, SSGWI. پاکستان میں فلڈز آئے تھے تو گاؤں بہہ گئے تھے, لوگوں کے ہسپتال, گھر, اسکول سب کچھ بہہ گئے تھے. تو وہ ہم اب وہاں گاؤں بلڈ کر رہے ہیں سجاول کے اندر. یہ ہمارا پہلا گاؤں کا پروجیکٹ ہے پاکستان میں. پھر مانسیرا کے اندر ہم لڑکیوں کی تعلیم کے لیے اسکولز ری بلڈ کر رہے ہیں. اور مین جو SSGWI کا کام ہے وہ یہی ہے کہ آرٹس اینڈ کلچر کے ذریعے آپ لوگوں کی مدد کر سکیں, ہیلتھ میں, ایجوکیشن میں, اور انٹرفیتھ اور کراس کلچرل ڈائلاگ میں. ایک جنون کا گیت ہے ماہیوال, جو سونی ماہیوال کی جو فوک سٹوری ہے اس پہ بیسڈ ہے. تو اس میں سے ایک لیرک مجھے یاد آ رہا ہے, اس پار بھی تو اس پار بھی تو. تو کہنے کی بات ہے کہ میری زندگی میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ سارے ایک یونٹی ہے. پاکستان کے اندر لوگ امن, روزی, تعلیم, آزادی, جمہوریت چاہتے ہیں. اس پار بھی امریکہ کے اندر لوگ امن, روزی, تعلیم, جمہوریت اور آزادی چاہتے ہیں. تو ہماری اگر ملکوں کے درمیان اگر بہتر ریلیشنز ہونے ہیں تو ہمیں ایک دوسرے کو سمجھنا پڑے گا, ایک دوسرے کے کلچر کو سمجھنا پڑے گا. میں امید رکھتی ہوں کہ آپ کو میری چھوٹی سی اٹیمپٹ ٹو شیئر آپ کے سامنے کے آرٹسٹ کا ایکسپریشن اور ان کی موٹیویشنز, سینسٹیوٹیز اور سوشل کازز دنیا میں کتنا زیادہ امپیکٹ رکھتی ہیں. ایز یو نو, میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ سے یہ پازیٹیو اور سوشل کازز سے ریلیٹڈ ایشوز کی کہانیاں شیئر کرتی رہوں. تو آج کے لیے تو میں اجازت لیتی ہوں, بٹ یو نو وٹ ٹو ڈو ان دی مین ٹائم. ہمارے یہ فیس بک پیج کو لائک کریے گا اور اسٹے ان ٹچ. ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئی کہانی, انوکھا سفر کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ گیلانی, سائننگ آف فار کہانی پاکستانی. خدا حافظ.